चार दोस्त पार्ट 3। सूफिया दरअसल रुमान के छोटे भाई की इकलौती बेटी थी। चंद साल पहले एक खौफनाक कार हादसे में इसके वालिद का इंतकाल हो गया था। भाई की मौत के बाद फौरन रुमान ने सूफिया की मां को घर से निकाल दिया, मगर सूफिया को अपने पास रख लिया। बज़ाहिर ऐसा लगता था जैसे वो अपनी भतीजी पर तरस खाकर इसे सहारा दे रहा हो, मगर हकीकत इसके बिल्कुल बरकिस थी। इसके मरहूम भाई ने अपनी आधी जायदाद कानूनी तौर पर सूफिया के नाम कर रखी थी। कानून के मुताबिक जैसे ही सूफिया 18 साल की होती, वो तमाम जायदाद इसके इख्तियार में आ जाती। रुमान इसी दिन का इंतजार कर रहा था। इसने पहले ही मंसूबा बना रखा था कि सूफिया के बालिग होते ही वो किसी मामूली अपने काबू में लेने वाले शख्स से इसकी शादी करवा देगा, ताकि धोखे से सारी जायदाद दोबारा अपने कब्जे में ले सके। इसी लालच की वजह से सूफिया इसी महल में तो रह रही थी, मगर हकीकत में वो एक कैदी थी, ज्यादा कुछ नहीं थी। वहाँ इसकी ना कोई इज्जत थी, ना आजादी, और ना ही कोई ऐसा शख्स था जो इसे अपना समझता। दरवाजा जोर से खुला। सूफिया चौंक कर खड़ी हो गई। फरियाल ने आगे बढ़कर इसके बाल मजबूती से पकड़ लिए। हिम्मत कैसी हुई तुम्हारी जावियान के करीब जाने की? मैंने कुछ नहीं किया, सूफिया ने कांपती आवाज में कहा। फरियाल ने इसकी एक जोरदार थप्पड़ रसीद किया। झूठ मत बोलो। इसने मोबाइल इसके सामने कर दिया, जिसमें सीसीटीवी की वीडियो चल रही थी। ये क्या है? सूफिया की आंखों में खौफ उतर आया। फरियाल गुस्से में इसे मारते हुए मुसलसल डांटती रही। सूफिया खुद को बचाने की कोशिश करती रही, मगर वो इसके सामने बेबस थी। आखिरकार मुसलसल मार और खौफ की शिद्दत से सूफिया की आंखों के आगे अंधेरा छा गया और वो बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़ी। फरियाल ने नफरत से इसे देखा, फिर गुस्से में एक लात मारकर बोली, आइंदा अगर मेरे जावियान के करीब आने की कोशिश की तो इससे भी बुरा हाल करूंगी। एक कर वो दरवाजा जोर से बंद करती हुई कमरे से बाहर निकल गई, जबकि बेहोश सूफिया खामोशी से फर्श पर पड़ी थी। रोमान अंडरवर्ल्ड माफिया की दुनिया का एक निहायत मुस्कुरार और ताकतवर शख्स था। हैरानकुन बात यह थी कि इसके बारे में हकीकत तकरीबन किसी को मालूम नहीं थी। दुनिया सिर्फ इसे इतना जानती थी कि वो एक बेहद अमीर और कामयाब बिजनेसमैन है, जिसकी एक बेटी है, वो इसे बेहद मोहब्बत करता है। मगर हकीकत इससे कहीं ज्यादा खतरनाक थी। रुमान का असल नाम क्या था, वो कहाँ से आया था, वो हकीकत में कौन था, ये राज आज तक किसी पर आश्कार नहीं हो सका। मुख्तलिफ मुल्कों में वो मुख्तलिफ नामों से रहता था और हर नई जगह इसकी एक नई शिनाख्त होती थी। इसकी बेटी के साथ हमेशा एक शख्स साय की तरह मौजूद रहता था, जिसे सब हकीम के नाम से जानते थे। बजाय वो सिर्फ इसका बॉडीगार्ड था, लेकिन हकीकत में इसकी हैसियत इससे कहीं ज्यादा थी। वो रुमान का सबसे खास, वफादार और खतरनाक काबिल एतमाद आदमी था। दिलचस्प बात यह थी कि हकीम भी इसका असल नाम नहीं था। रुमान की तरह इसने भी मुख्तलिफ मुल्कों में बेशुमार नाम, जादू नाम अपना रखे थे, इसलिए इसकी असल शनाख्त भी दुनिया से पोशीदा थी। रुमान असल में कौन सा कारोबार करता था, इसकी दौलत कहाँ से आती थी और इसकी माफिया सल्तनत कितनी वसी थी, इस बारे में कोई यकीन से कुछ नहीं जानता था। न कभी किसी में इतनी हिम्मत हुई कि इसकी हकीकत जानने की कोशिश करे, और न ही रुमान ने कभी किसी को अपने राजों के करीब आने दिया। इसकी जिंदगी में एक ऐसा मुआमा थी जिस पर परत के नीचे एक और राज छुपा हुआ था। अगली सुबह तल्ला खैरियत से अबू देवी एयरपोर्ट पर लैंड करता है। इमिग्रेशन और जरूरी कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद वो अपना सामान लेकर बाहर की तरफ बढ़ता है। एयरपोर्ट के मरकजी दरवाजे से बाहर निकलते ही इसकी नजर सामने खड़े जावियान पर पड़ती है, जो खामोशी से इसी का इंतजार कर रहा था। तलहा हल्की सी मुस्कुराहट के साथ उसकी तरफ बढ़ा। अस्सलाम वालेकुम। जावियान ने भी मुख्तसर अंदाज में जवाब दिया, वालेकुम सलाम। उन्होंने मुसाफा किया। तलहा ने इर्द गिर्द एक नजर दौड़ाते हुए पूछा, सब खैरियत है ना? जावियान ने संजीदगी से जवाब दिया, अभी तक तो है, लेकिन हमें ज्यादा मोहतात रहना होगा। तलहा ने इस बात में सर हिलाया। पार्किंग में जाने के बाद तलहा ने सिर झुकाए खामोश खड़ा था। जावियान के चेहरे पर गुस्सा साफ नजर आ रहा था। जावियान, तुम्हें कितनी बार कहा है तलहा, एहतियात किया करो, मगर तुम कभी मेरी बात संजीदगी से लेते ही नहीं। तलहा ने आहिस्ते से नजरें उठाई। तलहा, मुझे अंदाजा ही नहीं था कि वो मेरी शर्ट पर ट्रैकर लगा देगा। सब कुछ इतनी जल्दी हुआ कि समझने का मौका ही नहीं मिला। जावियान ने सख्त लहजे में कहा, मिशन में सिर्फ एक लम्हे की लापरवाही पर पूरा खेल खत्म कर देती है। अगर जरा पर वक्त वो सिंगल ना पकड़ते तो आज तुम यहाँ मेरे सामने खड़े ना होते। तलहा ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बात हल्की करने की कोशिश की। तलहा, अच्छा बाबा, गलती हो गई, आइंदा नहीं होगी। जावियान ने इसे घूरा।
जावियान, ये कोई स्कूल नहीं कि हर बार कह दो आईना नहीं होगा। अगली बार ऐसी गलती की तो शायद मौका ही ना मिले इसे सुधारने का। चंद लम्हे खामोशी छाई रही। फिर जाविया ने गाड़ी का दरवाजा खोला। जावियान, बैठो, पहले होटल चलते हैं, रास्ते में पूरी सूरत हाल बताना। तला खामोशी से गाड़ी में बैठ गया। जाविया ने इंजन स्टार्ट किया और रेंटल गाड़ी आहिस्ता आहिस्ता एयरपोर्ट से निकलकर अबू धाबी की सड़कों पर दौड़ने लगी। दोनों जानते थे कि अब इनकी एक मामूली सी गलती भी रुमान के इन तक पहुंचा सकती है, इसलिए गाड़ी के अंदर गैर मामूली संजीदगी छाई हुई थी। होटल पहुंचते ही जावियान गाड़ी पार्क करता है और दोनों सीधे अपने कमरे में आ जाते हैं। जावियान, मैं फ्रेश होकर आता हूँ, ये कहकर वो वॉशरूम में चला जाता है, जबकि तन्हा सोफे पर बैठकर गहरा सांस लेता है। लंबे सफर की थकन इसके चेहरे से साफ झलक रही थी। इसी दौरान इसके मोबाइल की रिंगटोन बजती है। स्क्रीन पर अरहम का नाम चमक रहा था। तला फौरन कॉल रिसीव कर लेता है। अरहम, खैरियत से पहुंच गए? तला, हाँ, अभी अभी होटल पहुंचा हूँ। अभी दोनों बात ही कर रहे थे कि जावियान फ्रेश होकर वॉशरूम से बाहर आ जाता है। तला ने कॉल स्पीकर पर कर रखी थी। जाविया ने सुनते ही तंजिया लहजे में कहा, हाँ, बच गया है बड़ी मुश्किल से। अगर जरा बरवक्त ना बता दूं तो अब तक ये अच्छी तरह फ्राई हो चुका होता। अरहम जोर से हंस पड़ता है। अरहम, हाँ हाँ, तला ने मुंह बनाया। बहुत बड़ी बुरी हंसी है तुम्हारी। अरहम हंसी रोकते हुए बोला, अच्छा सुनो, मेरे पास एक अहम खबर है। दोनों फौरन संजीदा हुआ है। अरहम, मेरी मालूमात के मुताबिक आज रात रुमान की बेटी एक पार्टी में जाएगी और इसका बॉडीगार्ड भी इसी के साथ होगा। इस दौरान तुम दोनों इसके घर जा सकते हो। मैं और जरार तुम्हें रास्ते भर गाइड करते रहेंगे। तादार ने मुख्तसर जवाब दिया, ठीक है। अरहम ने मजीद कहा, वहाँ से जो भी मालूमात मिले सिर्फ स्कैन करना, किसी चीज को छेड़ने या गैर जरूरी रिस्क लेने की जरूरत नहीं, बाकी बाद में देखेंगे। तलहा, डन। अरहम, अच्छा, फिर रात को बात होती है। तलहा, बाय। कॉल खत्म होते ही कमरे की डोरबेल बज उठती है। जावियान दरवाजा खोलता है तो बाहर सैंडविच डिलीवरी बॉय खड़ा होता है। वो सैंडविच का पैकेट इसकी हवाले करते हुए कहता है, सर, आपको ऑर्डर। जावियान पैकेट ले लेता है। डिलीवरी बॉय फौरन बोला, सर, पैसे। जाविया ने बेजारी से तलहा की तरफ देखा और पर्स में से रकम निकालकर इसकी तरफ बढ़ा दी। ये पकड़ो, अदायगी कर दो। तलहा ने मुस्कुराते हुए पैसे लिए और डिलीवरी बॉय को दे दिए। दरवाजा बंद होने के बाद इसने सैंडविच का पैकेट उठाया और हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, थैंक यू यार। जाविया ने बस इसे एक ठंडी नजर से देखा, मगर इसकी खामोशी ही बता रही थी कि वो अभी तलहा की लापरवाही पर नाराज था। रात के साए पूरे शहर पर छा चुके थे। जावियान और तलहा मुकम्मल तैयारी के साथ कमरे से निकलने ही वाले थे। जावियान ने स्याह रंग की टी शर्ट और काली पैंट पहन रखी थी। इसने अपनी लोडिंग बेल्ट भी एहतियात से छुपा ली। जावियान, गन रखी? तलहा ने अपनी बेल्ट की तरफ देखकर हल्का सा सर हिलाया। हाँ, सब तैयार है। दोनों ने अपने कानों में वायरलेस ईयरपीस लगा लिए। अचानक ईयरपीस से जरार की आवाज गूंजी, जरार, निकल जाओ, सिग्नल मिल गया है। ये सुनते ही दोनों कमरे से निकले, लिफ्ट के जरिए नीचे आए और रेंटल गाड़ी में जा बैठे। गाड़ी स्टार्ट होते ही अरहम की आवाज़ सुनाई दी। अरहम, सामने वाले गेट से जाना। तलहा ने हैरत से पूछा, क्यों, पिछले गेट से जाना ज़्यादा आसान नहीं होगा? अरहम ने फ़ौरन जवाब दिया, नहीं, पिछले गेट पर सिक्योरिटी मामूल से कहीं ज़्यादा सख्त है। जाविया ने स्टीयरिंग पर गिरफ्त मजबूत करते हुए पूछा, अचानक वहाँ सिक्योरिटी क्यों बढ़ा दी गई? चंद लम्हे खामोशी रही, फिर जरार की आवाज आई, कोड 6565। तलहा फौरन समझ गया। ओह, अच्छा। जावियान ने भी खामोशी से साथ में सर हिलाया और गाड़ी तेजी से अंधेरी सड़क पर आगे बढ़ने लगी, जबकि चारों की नजरें अब सिर्फ आने वाले विषय पर मरकूज थी। चंद ही लम्हों बाद रेंटल गाड़ी आहिस्ता आहिस्ता मेंशन के मरकजी गेट के सामने आकर रुक गई। जाविया ने गाड़ी बंद की और जैसे ही दोनों दरवाजा खोलकर बाहर निकलने वाले थे, अचानक इनकी ईयरपीस में जरार की घबराई हुई आवाज गूंजी, रुक जाओ। जावियान और तलहा एकदम साख्त रह गए। दोनों ने दरवाजे का हैंडल पकड़ा हुआ था मगर अभी तक गाड़ी से बाहर नहीं निकले थे। जावियान, क्या हुआ? जरार की नजरें मुसलसल स्क्रीन पर जमी हुई थी। एक मिनट, कोई हरकत मत करना, मैं कैमरे चेक कर रहा हूँ। कमरे में चंद लम्हे के लिए खामोशी छा गई। जावियान और तलहा बगैर कोई हरकत के अपनी अपनी जगह पर बैठे रहे, जबकि जरार तेजी से मेंशन की सिक्योरिटी सिस्टम का जायजा लेने में मसरूफ था। जरार ने पूरा सिस्टम एक बार फिर अच्छी तरह चेक किया, फिर इत्मीनान होने पर ओके का सिग्नल भेज दिया। रास्ता साफ है, अब निकल जाओ। सिग्नल मिलते ही तलहा और जावियान गाड़ी से बाहर निकल आए।
مین گیٹ پر 3 گارڈ موجود تھے. اسی لمحے ارحم نے ان کے فون ہیک کر کے ان کے سپروائزر کے نمبر سے کال ملائی. فوراً بیسمنٹ میں پہنچو، ایمرجنسی ہے. حکم ملتے ہی تینوں گارڈ جلدی سے بیسمنٹ کی طرف چلے گئے، جبکہ ایک گارڈ حسب معمول گیٹ پر ہی کھڑا رہا. زاویان خاموشی سے اس کے پیچھے پہنچا. اس نے جیب سے اینستھیزیا میں بھیگا ہوا کپڑا نکالا اور پلک چھپکتے ہی گارڈ کے منہ پر رکھ دیا. چند لمحوں کی مزاحمت کے بعد وہ بے ہوش ہو کر زمین پر گر گیا. طلحہ نے آہستہ سے کہا، یار سیدھا گولی مار دیتے. زاویان نے سر لہجے میں جواب دیا. گولی کی آواز باقی سب کو خبردار کر دیتی. اسی وقت ارحم کی آواز ایئر پیس میں گونجی. دائیں طرف گارڈن کی طرف جاؤ. دونوں خاموشی سے باغ کی طرف بڑھ گئے. وہاں سیڑھیاں ہیں، انہی سے اوپر چلے جاؤ. اوکے، زاویان نے مختصر جواب دیا. رات کافی گہری ہو چکی تھی، اسی لیے زیادہ تر ملازمین اپنے کوارٹرز میں جا چکے تھے. چند لمحوں بعد ذرائع کی آواز سنائی دی. 5واں کمرہ، اسٹڈی روم. دونوں احتیاط سے آگے بڑھنے لگے، لیکن راستے میں ہی ہر کمرے پر ایک نظر ضرور ڈالتے جا رہے تھے. اچانک زاویان کی نظریں ایک ایسے کمرے پر پڑی جس کی لائٹ ابھی تک جل رہی تھی. دونوں فوراً چوکس ہو گئے. طلحہ نے آہستہ سے دروازہ کھولا اور اگلے ہی لمحے وہ اپنی جگہ ساکھ رہ گیا. فرش پر تقریباً 17 سالہ ایک لڑکی بے ہوش پڑی تھی. اس کے ہاتھوں پر نیل کے گہرے نشان تھے، چہرے پر تشدد کے آثار نمایاں تھے، جبکہ ہونٹ کے ایک کنارے سے بہا ہوا خون اب خشک ہو چکا تھا. زاویان نے ایک ہی نظر میں اسے پہچان لیا. صوفیہ؟ طلحہ نے دھیمے لہجے میں کہا. یہاں تشدد بھی ہوتا ہے؟ زاویان کے ہونٹوں پر تلخ مسکراہٹ آ گئی. جب انسان ظلم کی حد پار کر جائے تو شیطان بھی اس سے سبق لینے لگتا ہے. اسی لمحے اس نے ایک نمبر ملایا. فوراً اسٹڈی روم جاؤ. زاویان نے طلحہ کی طرف دیکھا. تم جاؤ، میں ابھی آتا ہوں. طلحہ فوراً اسٹڈی روم کی طرف بڑھ گیا. چند لمحے بعد ایک عورت اسی راہداری سے گزری. طلحہ نے فوراً سرگوشی کی. ریڈ سگنل. زاویان فوراً دروازے کے پیچھے چھپ گیا، یہاں تک کہ وہ عورت گزر گئی. ادھر طلحہ اسٹڈی روم میں داخل ہو چکا تھا. ارحم کی آواز سنائی دی. سامنے دائیں کونے میں جو فائلیں ہیں سب اسکین کرو، جلدی. طلحہ نے فوراً کام پہ لگ گیا. ادھر زاویان کے اشارے پر گھر میں کام کرنے والی 2 عورتیں خاموشی سے وہاں پہنچ گئیں. یہ دونوں بھی رومان کے ظلم کا شکار تھی اور مجبوری میں اس کے لیے کام کر رہی تھی. زاویان نے دھیمے لہجے میں کہا، اسے احتیاط سے گاڑی کی پچھلی سیٹ پر منتقل کر دو. دونوں نے فوراً صوفیہ کو سنبھالا، چادر اڑائی اور خاموشی سے باہر لے جا کر گاڑی کی پچھلی نچ پر لٹا دیا. اسی دوران طلحہ بھی تمام فائلیں اسکین کر کے باہر آ گیا. اچانک ذرائع کی آواز گونجی. فوراً نکلو، میں زیادہ دیر تک سسٹم ہیک نہیں رکھ سکتا. دونوں فوراً باہر کی طرف دوڑ پڑے اور اسی وقت سامنے سے فریال آ گئی. اس نے شاید شراب پی رکھی تھی. وہ زاویان کو دیکھ کر حیران رہ گئی. اوہ زاویان، تم یہاں؟ زاویان نے نظر جھکائے بغیر طلحہ کی طرف اشارہ کیا. تم جاؤ. طلحہ نے انکار میں سر ہلایا. زاویان نے اس بار سخت لہجے میں کہا. میں نے کہا جاؤ. مجبوراً طلحہ وہاں سے نکل گیا. گاڑی تک پہنچنا انجن پہلے ہی سٹارٹ کر چکا تو گاڑی کچھ فاصلے پر لے جا کر روک دی. ادھر زاویان نے فریال سے کہا، تم یہیں رکو، میں ابھی آیا. اسی لمحے فریال کی معاوضے کی آوازیں قریب آنے لگی. زاویان فوراً ڈور کی مینشن سے باہر نکلا، درختوں کی اوٹ میں چھپ گیا. چند لمحے بعد وہ خاموشی سے درختوں کے درمیان سے نکلتا ہوا گاڑی تک پہنچ گیا. جیسے وہ اگلی نچ پر بیٹھا، طلحہ نے ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر گاڑی تیزی سے وہاں سے نکال دی. مینشن سے کافی دور نکلنے کے بعد ہی طلحہ نے سکون کا سانس لیا. گاڑی تیزی سے سنسان سڑک پر دوڑ رہی تھی. طلحہ نے ریئر مرر سے پچھلی سیٹ پر بے ہوش پڑی صوفیہ کو دیکھا، پھر زاویان کی طرف نظریں موڑتے ہوئے بولا، تم نے اسے اپنے ساتھ لا کر بہت بڑا خطرہ مول لے لیا. زاویان چند لمحے خاموش رہا. اس کی نظریں مسلسل سڑک پر جمی تھی. پھر اس نے دھیمے مگر سنجیدہ لہجے میں کہا، اگر اسے وہاں چھوڑ آتا تو شاید صبح تک وہ زندہ نہ رہتی. طلحہ نے کوئی جواب نہ دیا. جانتا تھا کہ زاویان جب کسی بات کا فیصلہ کر لیتا ہے تو اسے بدلنا آسان نہیں ہوتا. کچھ ہی دیر بعد وہ دونوں ہوٹل پہنچ گئے. طلحہ گاڑی سے اترنے ہی والا تھا کہ زاویان نے اسے روک لیا. رکو. طلحہ نے سوالی نظروں سے اس کی طرف دیکھنے لگا. اسی لمحے ان کی ایئر پیس میں ذرا سی آواز گونجی. میں نے ایک فلیٹ کرائے پر لے لیا ہے، تم دونوں سیدھا وہیں آ جاؤ. طلحہ نے حیرت سے زاویان کی طرف دیکھا. زاویان نے مختصر سے جواب دیا، بالکل ٹھیک ہے، ہم ابھی پہنچتے ہیں. کار ختم ہوتے ہی اس نے طلحہ کی طرف دیکھ کر کہا،
ہم اس لڑکی کے ساتھ ہوٹل کے ایک ہی کمرے میں نہیں رہ سکتے۔ طلحہ نے اس بات سے سر ہلا دیا۔ میں سامان لے کر آتا ہوں۔ وہ فوراً لفٹ کی طرف بڑھ گیا۔ ادھر گاڑی میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ تاویہ نے ریئر مرر کے ایک بار پھر سے بے ہوش صفیہ کو دیکھا۔ اس کے ذہن میں فریال کا چہرہ ابھرا۔ وہ دل ہی دل میں بولا، فریال تم تو میری سوچ سے بھی زیادہ بے ہی نکلی۔ چند ہی منٹ بعد طلحہ ہوٹل سے چیک آؤٹ کر کے واپس آ گیا۔ اس نے سارا سامان گاڑی کی ڈگی میں رکھا، پھر ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتے ہوئے گھڑی پر نظر ڈالی۔ صبح ہونے والی ہے۔ اس نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، چلو پہلے کچھ کھا لیتے ہیں پھر فلیٹ چلتے ہیں۔ تاویہ نے خاموشی سے اس بات میں سر ہلایا۔ ابھی ہی لمحے گاڑی دوبارہ سڑک پر دوڑنے لگی۔ تھوڑی دور جا کر طلحہ نے ایک 24 گھنٹے کھلے رہنے والے کیفے کے سامنے گاڑی روک دی۔ وہ سیٹ بیلٹ کھولتے ہوئے بولا، تم بیٹھو میں برگر لے کر آتا ہوں۔ تاویہ نے خاموشی سے اس بات میں سر ہلا دیا۔ طلحہ گاڑی سے اتر کر کیفے کی طرف بڑھ گیا۔ اسی دوران تاویہ نے بیک مرر میں دیکھا صفیہ کے ہاتھ کی انگلیاں ہلکی سی حرکت کر رہی تھی۔ وہ فوراً پیچھے مڑا۔ چند لمحوں بعد صفیہ نے آہستہ آہستہ آنکھیں کھولی۔ شروع میں ہر چیز اسے دھندلی دکھائی دے رہی تھی، لیکن جیسے ہی اس کی نظر سامنے بیٹھے زیوان پڑی، اس کا چہرہ خوف سے زرد پڑ گیا۔ وہ گھبرا کر پچھلی سیٹ کے کونے میں سمٹنے لگی، جیسے خود کو کسی سے بچانا چاہتی ہو۔ زیوان نے سرد مگر پرسکون لہجے میں کہا، گھبراؤ نہیں، تم محفوظ ہو۔ صفیہ نے کوئی جواب نہ دیا۔ وہ خوف زدہ نظروں سے مسلسل تاویہ کو دیکھتی رہی، جیسے اسے یقین ہی نہ آ رہا ہو آخر کوئی اسے نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اتنے میں طلحہ واپس آ گیا۔ اس کے ہاتھ میں 3 برگر، 3 جوس اور پانی کی چند بوتلیں تھیں۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی اس کی نظر جاگتی ہوئی صفیہ پر پڑی۔ وہ چند لمحے خاموش رہا، پھر بنا کچھ کہے ایک برگر اور ایک جوس اٹھا کر پچھلی سیٹ پر صفیہ کے قریب رکھ دیا۔ اس کے بعد اس نے دوسرا برگر تاویہ کی طرف بڑھایا۔ لو تمہارا۔ تاویہ نے خاموشی سے برگر لے لیا۔ طلحہ نے برگر کھولا اور کھانا شروع کر دیا۔ کچھ لمحوں بعد تاویہ نے پھر کھانا شروع کیا۔ گاڑی میں مکمل خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ صفیہ کی نظریں بار بار برگر کی طرف جا رہی تھی، مگر اسے ہاتھ لگانے سے بھی ڈر رہی تھی۔ کئی دنوں کی بھوک اس کے چہرے سے صاف جھلک رہی تھی۔ آخرکار بھوک خوف پر غالب آ گئی۔ اس نے ہچکچاتے ہوئے آہستہ سے برگر اٹھایا۔ پہلا نوالا لیتے ہی اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی کیفیت ابھری۔ وہ خاموشی سے آہستہ آہستہ برگر کھانے لگی۔ دل میں وہ سوچ رہی تھی، کتنے ہی دنوں بعد اتنا لذیذ کھانا کھایا ہے۔ تاویہ نے ایک لمحے کے لیے بیک مرر سے اسے دیکھا مگر کچھ نہ بولا۔ وہ جانتا تھا اس وقت الفاظ سے زیادہ سکون اور تحفظ کی ضرورت ہے۔ طلحہ نے برگر ختم کیا، دودھ کی آخری گھونٹ لی اور گاڑی کا انجن سٹارٹ کر دیا۔ انجن کی آواز سنتے ہی صفیہ چونک اٹھی۔ اس نے فوراً برگر کھانا چھوڑ دیا اور خوفزدہ نظروں سے کبھی زیوان اور کبھی طلحہ کو دیکھنے لگی۔ زیوان نے اس کی طرف دیکھا اور ہمیشہ کی طرح سادہ مگر پرسکون لہجے میں کہا، ڈرو مت، تم محفوظ ہو۔ مگر صفیہ کے چہرے پر خوف بظاہر نمایاں تھا۔ اس کے لیے کسی پر اعتماد کرنا آسان نہیں تھا۔ چند منٹ بعد گاڑی ایک اپارٹمنٹ کے سامنے آ کر رک گئی۔ طلحہ نے گاڑی بند کرتے ہوئے کہا، چلو آ گئے۔ وہ سیٹ بیلٹ کھول کر نیچے اتر گیا۔ ادھر زیوان ابھی تک خاموش سے بیک مرر کے ذریعے صفیہ کو دیکھ رہا تھا۔ صفیہ دوبارہ آہستہ آہستہ برگر کھانے میں مصروف ہو گئی، جیسے اسے ڈر ہو کہ کہیں کوئی اس سے یہ بھی نہ چھین لے۔ طلحہ گاڑی کی ڈگی سے سارا سامان نکال کر ایک طرف رکھ چکا تھا۔ جب اس نے دیکھا کہ زیوان ابھی تک گاڑی سے نہیں اترا تو وہ جھنجھلاتا ہوا اس کی کھڑکی کے پاس آیا اور شیشہ کھٹکھٹایا۔ زیوان نے شیشہ نیچے کیا۔ طلحہ نے مصنوعی غصے سے کہا، ساری رات اسے برگر کھاتے ہوئے ہی دیکھنے رہنا ہے یا باہر بھی آنا ہے؟ زیوان نے اسے گھورتے ہوئے مختصر سے جواب دیا، آ رہا ہوں۔ اتنے میں صفیہ نے برگر کا آخری نوالا بھی کھا لیا۔ زیوان نے دروازہ کھولا، پھر اس کی طرف دیکھ کر بولا، چلو اندر آ جاؤ۔ صفیہ نے فوراً نفی میں سر ہلا دیا۔ وہ اب بھی گاڑی سے باہر نکلنے سے خوف زدہ تھی۔ زیوان کچھ کہنے ہی والا، طلحہ نے شرارتی انداز میں بات کاٹ دی، ٹھیک ہے تمہاری مرضی، ویسے یہاں رات کو آوارہ کتے بہت گھومتے ہیں، اگر باہر ہی رہنا ہے تو رہ لو۔ اس کی سنتے ہی صفیہ کا چہرہ مزید سفید پڑ گیا۔ وہ گھبرا کر ادھر ادھر دیکھنے لگی، جیسے واقعی ابھی کتے آ جائیں گے۔ زیوان نے غصے سے طلحہ کو گھورا۔
तलहा को घूरा, ये बकवास बंद करो। फिर इसने सूफिया की तरफ देखकर निस्बतन नरम लहजे में कहा, ये झूठ बोल रहा है, आओ मेरे साथ आ जाओ। सूफिया ने चंद लम्हे हिचकिचाने के बाद ऐसे से दरवाजा खोला और डरते डरते गाड़ी से बाहर उतर आई। इधर तलहा सारा सामान उठाकर ऊपर ले जा चुका था। जावियान ने सूफिया के कदमों की रफ्तार के मुताबिक अपनी रफ्तार धीमी रखी। लिफ्ट की बजाय सीढ़ियों का रास्ता अख्तियार करते हैं। जावियान जानता था इस वक्त लिफ्ट इस्तेमाल करना गैर जरूरी खतरा मोल लेने के बराबर था। खामोशी से एक एक सीढ़ी चढ़ते हुए वो फ्लैट की तरफ बढ़ने लगे। जावियान देखिए दिल में चाहता था कि खुद सुबह की ड्रेसिंग कर दे, मगर वो जानता था इसे ऐसा करने का कोई हक नहीं है। वापस लाउंज में आकर सोफे पर बैठ गया। तलहा हैरत से मुंह खोले इसे देख रहा था। तलहा ने, वाह भाई, इसके लिए इतनी फिक्र, और हमें तो हमेशा यही कहते हो कि जख्म खुद ही ठीक हो जाएंगे। जावियान ने कोई जवाब ना दिया, बस खामोशी से मोबाइल उठाकर देखने लगा। तलहा ने ड्रामाई अंदाज में कहा, झूठे आंसू साफ करने की अदाकारी की। तो तलहा, बस भाई, अब तो हम भाई पराए हो गए हैं। ये कहकर वो उठा और मुंह बनाते हुए दूसरे कमरे की तरफ चल दिया। जावियान ने सर उठाकर इसे जाते देखा। इसके चेहरे पे एक चार हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। तो चंद लम्हों बाद फिर संजीदगी में बदल गई। कुछ देर बाद वो मोबाइल इस्तेमाल करता रहा। दूसरी तरफ सूफिया अपने कमरे में खामोशी से जख्मों पर मरहम लगा रही थी। रात काफी गुजर चुकी थी। पूरे फ्लैट में खामोशी छा गई। जावियान ने एक नजर सूफिया के कमरे के बंद दरवाजे की तरफ देखा और फिर आहिस्ता से उठा और खुद भी अपने कमरे में जाकर सो गया। रात अभी पूरी खत्म नहीं हुई थी कि तलहा और जावियान के सोए में मुश्किल 1 घंटा हुआ था कि अचानक जावियान के मोबाइल पर एक तेज रिंग पूरे फ्लैट में गूंज उठी। जावियान फौरन आंखें खोल कर उठ बैठा। इसी लम्हे साथ वाले कमरे से तलहा भी हड़बड़ाकर बाहर निकल आया। दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा। स्क्रीन पर एक ही नाम चमक रहा था, जरार कॉलिंग। जावियान ने फौरन कॉल रिसीव की। जावियान, हाँ जरार, क्या हुआ? दूसरी तरफ से जरार की घबराई हुई आवाज सुनाई दी। जरार, तुम दोनों फौरन दुबई से निकल जाओ। गला, क्या हुआ? जरार, इन्हें पता चल गया है कि सूफिया मेंशन में नहीं है। पूरा नेटवर्क एक्टिव हो चुका है। अगर तुम चाहते हो कि सूफिया महफूज रहे तो एक लम्हा भी जाया किए बगैर फौरन निकल जाओ। जावियान का चेहरा संजीदा हो गया। काल खत्म होते ही दोनों हरकत में आ गए। तलहा जल्दी जल्दी अपना सामान समेटने लगा, जबकि जावियान सीधा सूफिया के कमरे की तरफ बढ़ा। उसने हल्के से दरवाजा खटखटाया। सूफिया, दरवाजा खोलो। चंद लम्हों बाद दरवाजा आहिस्ता से खुला। सूफिया की आंखों में अभी भी नींद बाकी थी। सूफिया ने कहा, क्या हुआ? जावियान, जल्दी अपना जरूरी सामान बांधो, हमें अभी इसी वक्त यहाँ से निकलना है। सूफिया हैरान रह गई, लेकिन क्यों? जावियान ने मुख्तसर लहजे में कहा, रास्ते में बताऊंगा, अभी वक्त नहीं है। वो अभी भी खामोश खड़ी रही। जावियान ने इसकी तरफ देखते हुए कदरे धीमे लहजे में कहा, अगर तुम हमारे साथ महफूज करना चाहती हो तो फौरन तैयार हो जाओ। सूफिया ने इस बात में सर हिलाया। वो जल्दी जल्दी अपना जरूरी सामान बैग में रखने लगी। इधर नाव से तलहा की आवाज गूंजी, तलहा, जल्दी करो, जल्दी, वक्त निकल रहा है। चंद लम्हों बाद वो फिर चीखा, अगर देर हुई तो फ्लाइट निकल जाएगी। चंद ही मिनटों में तीनों फ्लैट से निकल चुके थे। तलहा गाड़ी पूरी रफ्तार से एयरपोर्ट की तरफ दौड़ा रहा था, जबकि दूसरी तरफ क्रूज में बैठा जरार मुसलसल अपने लैपटॉप पर इनके रास्ते और दुश्मनों की नकलो हरकत पर नजर रखे हुए था। अचानक इसकी आंखें फैल गईं। जरार, जावियान, मसला हो गया। जावियान, क्या? जरार, उन्होंने तुम्हारी लोकेशन ट्रेस कर ली है। कई गाड़ियां तुम्हारा ताकुब कर रही हैं, वो तेजी से तुम्हारी तरफ बढ़ रहे हैं। तलहा ने फौरन बैक मिरर में देखा। दो स्याह रंग की दो गाड़ियां पूरी रफ्तार से इनके पीछे आ रही थी। इसने एक्सीलेटर पर पाँव मजीद जोर से दबा दिया। रात की खामोशी सड़क पर अब एक खतरनाक ताकुब शुरू हो चुका था। दला ने एक्सीलेटर पर पूरा जोर दिया। गाड़ी रात की सुनसान सड़कों बिजली की तरह दौड़ रही थी। बैक मिरर में दो स्याह रंग की गाड़ियां मुसलसल इनका ताकुब कर रही थी। तला, ये तो पीछा छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहे। इतने में एयरपीस में जरार की आवाज गूंजी। जरार, तलहा, अगले चौराहे से दाएं तरफ शॉर्टकट ले लो, मेन रोड पर रहना। तलहा, ओके। तलहा ने फौरन स्टीयरिंग मोड़ा और गाड़ी शॉर्टकट की तरफ डाल दी। पीछे आने वाली गाड़ियों को चंद लम्हे के लिए अंदाजा ही ना हुआ सका कि वो किस तरफ मुड़े हैं। इस मौके का फायदा उठाते हुए तलहा पूरी रफ्तार से एयरपोर्ट की तरफ निकल गया। चंद ही मिनटों बाद इनकी गाड़ी एयरपोर्ट के दाखिली दरवाजे पर आकर रुकी। तीनों जल्दी से गाड़ी से उतरे।
ذرا جلدی اندر جاؤ، وہ لوگ بھی ایئرپورٹ کے قریب پہنچ گئے ہیں۔ زاویہ نے فوراً اپنے چہرے پر ماسک اور کیپ اچھی طرح درست کی تاکہ کوئی اسے پہچان نہ سکے۔ للا نے بھی اپنا چہرہ ڈھانپ لیا جبکہ سفیر خاموشی سے اپنے ان دونوں کے ساتھ چلنے لگی۔ دوسری طرف وہ دونوں گاڑیاں پھر ایئرپورٹ کے باہر آ کر رک چکی تھیں۔ چند مسلح افراد تیزی سے گاڑیوں سے نکلے اور اندر کی طرف بڑھنے لگے۔ ذرا اور ارحم مسلسل سی سی ٹی وی اور سیکورٹی کیمروں کے ذریعے ان کی نقل و حرکت پر نظر رکھے ہوئے تھے۔ ارحم، زاویہ، دائیں طرف والے کوریڈور سے نکل جاؤ، سامنے زیادہ رش ہے۔ زرار، چیک ان کاؤنٹر نمبر 7 خالی ہے، وہیں سے نکلو جلدی۔ تم نے بغیر وقت ضائع کیے ایک کی طرف بڑھ گئے۔ چند منٹ بعد وہ بورڈنگ گیٹ تک پہنچ چکے تھے۔ اسی لمحے پیچھے سے چند لوگ ایئرپورٹ کی مرکزی ہال میں داخل ہوئے، مگر تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ زاویہ، طلحہ اور صفیہ بورڈنگ مکمل کر کے جہاز میں داخل ہو چکے تھے۔ جہاز کا دروازہ بند ہوا۔ چند لمحوں بعد رن وے پر دوڑتے ہوئے طیارے نے فضا میں پرواز بھر لی۔ روز میں بیٹھے زرار نے لیپ ٹاپ کی اسکرین پر جہاز کی فلائٹ اسٹیٹس ایئر بورڈ ہوتے ہی لمبی سانس لی۔ زرار، الحمدللہ۔ دوسری طرف ارحم نیلی کرسی سے ٹیک لگا کر سکون کا سانس لیا۔ ارحم، اب کم سے کم کچھ گھنٹے کے لیے محفوظ ہیں۔ لیکن انہیں اندازہ نہیں تھا رومان کا اگلا قدم اس سے بھی زیادہ خطرناک ہونے والا تھا۔ رومان کے لیے صفیہ صرف ایک لڑکی نہیں تھی بلکہ سونے کی چڑیا تھی۔ اس کے مرحوم چھوٹے بھائی نے اپنی آدھی جائیداد صفیہ کے نام کر رکھی تھی اور جیسے ہی صفیہ 18 سال کی ہوتی وہ قانونی طور پر اس جائیداد کی مالک بن جاتی۔ اگر صفیہ اس کے ہاتھ سے نکل جاتی تو صرف ایک لڑکی نہیں بلکہ اربوں کی دولت بھی اس کے ہاتھ سے نکل جاتی۔ اس لیے رومان کسی بھی قیمت پر صفیہ کو آزاد نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ اس نے فوراً اپنے قابل اعتماد آدمیوں کو دوسری فلائٹ کے ذریعے بیرون ملک روانہ کر دیا۔ ان کا صرف ایک ہی مقصد تھا، زاویہ، طلحہ، زرار یا ارحم میں سے کسی ایک تک پہنچنا، صفیہ کو زندہ واپس لانا، اسے تمام قانون کاغذات پر دستخط کروانا اور پھر ہمیشہ کے لیے اس کا خاتمہ کر دینا۔ دوسری طرف رومان نے فوراً فریال کو کال کی۔ جیسے ہی کال ریسیو ہوئی رومان غصے سے برس پڑا۔ یہ سب تمہاری لاپرواہی کی وجہ سے ہوا ہے۔ اگر تم صبح نظر رکھتی تو آج وہ ہمارے ہاتھ سے نہ نکلتی۔ فریال خاموشی سے سب سنتی رہی مگر اس کی آنکھوں میں غصے سے بڑھتا جا رہا تھا۔ اسے دو باتوں نے اندر سے جلا دیا تھا۔ ایک، پہلی، اس کے باپ نے پہلی بار ایک معمولی سی لڑکی کی وجہ سے اس سے اتنی سخت ڈانٹ لائی تھی، اور دوسری، زاویہ صفیہ کو اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ یہ بات اس کے غرور کو چکنا چور کر گئی تھی۔ اس کے لیے صفیہ ہمیشہ ایک نوکرانی سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتی تھی۔ اب وہ صرف رومان کی جنگ نہیں رہی تھی بلکہ یہ فریال کی ذاتی دشمنی بن چکی تھی۔ اس نے سرد لہجے میں کہا، ڈیڈ، اس بار میں خود جاؤں گی۔ رومان چند لمحے خاموش رہا۔ تم کیا کرنے والی ہو؟ فریال کی آنکھوں میں نفرت اتر گئی۔ میں صفیہ کو واپس بھی لاؤں گی اور اگر ضرورت پڑی تو اپنے ہاتھوں سے اسے ختم بھی کر دوں گی۔ رومان کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ پہلے اس سے تمام کاغذات پر دستخط کروانا، پھر جو چاہو کرنا۔ فریال نے خاموشی سے سر ہلا دیا۔ اس کے دل میں اب صرف ایک ہی مقصد باقی رہ گیا تھا اور وہ تھا صفیہ کا خاتمہ۔ صبح کے ٹھیک 5 بجے طیارہ اسپین کے ایئرپورٹ پر لینڈ کرتا ہے۔ جہاز سے اترنے کے بعد تینوں خاموشی سے ایئرپورٹ سے باہر نکل آتے ہیں۔ اسی دوران زرار کی آواز ایئر پیس میں گونجتی ہے، زرار، زاویہ، سیدھا اپنے گھر مت جانا۔ زاویہ، کیوں؟ زرار، رومان کے لوگ تمہارا گھر جانتے ہیں، اگر تم وہاں گئے تو وہ سب سے پہلے وہیں پہنچیں گے۔ طلحہ نے اس بات میں سر ہلایا۔ طلحہ، بات تو ٹھیک ہے، زرار نے کہا۔ میرے خیال میں تم لوگ ابھی کے لیے تمہارے گھر کے قریب ہی ایک اپارٹمنٹ لے لو، نہ زیادہ دور نہ زیادہ قریب۔ ضرورت پڑنے پر گھر تک پہنچنا بھی آسان ہوگا اور دشمن کو شک بھی نہیں ہوگا۔ زاویہ نے چند لمحے سوچا، پھر کہا، اوکے، یہی کرتے ہیں۔ چند گھنٹوں بعد انہوں نے زاویہ کے گھر سے کچھ فاصلے پر ایک سادہ سا 4 کمروں کا اپارٹمنٹ کرائے پر لے لیا۔ اپارٹمنٹ نہ بہت بڑا تھا اور نہ بہت چھوٹا، مگر فی الحال ان کے لیے کافی تھا۔ دوسری جانب زرار مسلسل لیو کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا تھا مگر ہر کوشش ناکام ثابت ہو رہی تھی۔ اس کے ذہن میں ایک ہی خیال بار بار آ رہا تھا، شاید لیو واپس اسپین چلا گیا ہو۔ یہ صرف ایک اندازہ تھا، یقین نہیں۔ اسی لیے اس نے فیصلہ کیا وہ بھی اسپین چلا جائے گا کیونکہ اسی وقت سب کا ایک جگہ رہنا زیادہ محفوظ تھا۔ صبح کے وقت زرار بھی اسپین پہنچ گیا۔ وہ سیدھے اسی اپارٹمنٹ میں آیا جہاں زاویہ، طلحہ اور صفیہ موجود تھے۔ اپارٹمنٹ میں 4 کمرے تھے۔ ایک کمرہ صفیہ کے لیے، ایک
जावियन और तलहा के लिए, जबकि तीसरा कमरा जरार ने ले लिया। चौथा कमरा अभी भी खाली था। अपना सामान रखने के बाद भी इसके जहन में सिर्फ एक ही सवाल गर्दिश कर रहा था, लियो आखिर तुम हो कहाँ। इधर मराकश में अरम को एक निहायत अहम चिप हासिल करनी थी। इस चिप में ऐसी चीजें मालूमात थी जिसके जरिए मखसूस अफराद की लोकेशन ट्रैक की जा सकती थी। जरार के मुताबिक वो चिप पेरिस के करीब वाकई एक मशहूर रेस्टोरेंट में मौजूद एक लड़की के पास थी। अरहम हल्का सा मुस्कुराया। पिछली बार भी मैंने बातों में लगा कर चिप हासिल की थी। इस बार भी यही होगा। मगर इसे क्या मालूम था इस बार सामने वाली लड़की आम नहीं थी। वो इससे कहीं ज्यादा ज़हीन, होशियार और हर वक्त अपना लेने वाली थी, और इसका नाम था शामजें। अरब सुबह सवेरे अपने फ्लैट से निकलता है। इसके कान में सिर्फ से ईयरपीस लगा हुआ था, जबकि दूसरी तरफ दरार मुसलसल इसकी रहनुमाई कर रहा था। दरार तस्वीर याद है ना, वही लड़की शांति है, एहतियात से काम लेना, और आम लड़की नहीं है। अरे हम हल्की से मुस्कुराहट के साथ, तुम फिक्र ना करो, दो बातें करूंगा और खुद ही दोस्त बन जाएगी। दरार बस यही ज्यादा एतमाद एक दिन तुम्हें महंगा पड़ेगा। कार खत्म होते ही अरम रेस्टोरेंट की तरफ बढ़ जाता है। वहाँ लोगों का खासा रश होता है। अरम की नजरें हर तरफ शांति को तलाश कर रही होती है। इन लम्हों बाद उसकी नजर एक लड़की पर पड़ती है जो खिड़की के पास टैक्सी काफी पी रही होती है। तस्वीर से मिलान करने पर इसे यकीन हो जाता है कि यही शांति है। अरम एतमाद से इसके सामने जाकर बैठ जाता है। अरहम, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो आप शांति हैं? शांति नजर उठाकर इसे देखती है और कसम मुस्कुराती है। शांति, और अगर मैं हूँ भी तो तुम्हें क्या? अरहम, इतनी खूबसूरत लड़की को बर्दाश्त करना मुश्किल होता है। शांति हल्का सा हंस देती है। शामजें, ये जुमला कितनी लड़की को सुना चुके हो? आरम कुछ बोलने ही वाला होता है कि शांति खुशी से उठ खड़ी होती है। शांति, चलो बाहर चलते हैं। दोनों रेस्टोरेंट से बाहर आ जाते हैं। शांति जेब से सिगरेट निकालती है, लाइटर जलाती है और एक कश लेती है। अरहम नजर से इससे देखता है। अरहम, तुम सिगरेट पीती हो? शांति बेपरवाही से, हाँ, इसमें हैरान होने वाली कौन सी बात है? अरहम, बस कम लड़के पीती हैं। शांति, जो लोग दुनिया के खतरनाक लोगों से टकराते हैं वो दूसरों की सोच की परवाह नहीं करते। इसमें अरहम खामोश हो जाता है। शांति इसकी तरफ देखकर कहती है, तुम मेरे पास चिप लेने आए हो ना? अरहम चौंक जाता है। अरहम, तुम्हें कैसे पता? शांति मुस्कुरा देती है। शांति, मैं लोगों की आंखें पढ़ लेती हूँ। चल में खामोशी रही, फिर वो सीधी बात करती है। शांति, एक डील करते हैं, तुम्हें चिप चाहिए और मुझे रुमान। अरहम, रुमान? शांति, हाँ, मुझे वो जिंदा चाहिए। तुम मेरी मदद करो, मैं तुम्हें वो चिप दूंगी जिसके लिए तुम यहाँ आए हो। अनंत नीति से रुमान कोई आम आदमी नहीं, इसका करना आसान नहीं। शांति, इसलिए तो मैं तुम्हारे पास आई हूँ। अरहम, और मैं तुम पर क्यों यकीन करूँ? शांति हल्का से मुस्कुराती है। शांति, जरूरत के रिश्तों में यकीन नहीं, फायदा देखा जाता है। अरहम कुछ समय सोचता रहता है। अरहम, मुझे सोचने दो। शांति हंस पड़ती है। शांति, तुम लड़के भी अजीब होते हो, एक लड़की तुम्हें डील दे रही है और तुम अभी तक सोच रहे हो। अरहम मुस्कुराते हुए, और तुम बहुत ज्यादा बोलती हो। दोनों के दरमियान हल्की सी नोकझोंक शुरू हो जाती है। आखिरकार अरहम हाथ आगे बढ़ाता है। अरहम, ठीक है, डील मंजूर है। शांति भी इससे हाथ मिला लेती है, मगर दिल से दिल में सोचती है, अरहम देखते हैं तुम मेरे कितने काम आते हो। और दूसरी तरफ अरहम भी यही सोचता होता है, लड़की जितनी नजर आती है इससे कहीं ज्यादा खतरनाक है। अरहम मुड़कर जाने ही लगा था कि पीछे से शांति ने आवाज दी, ओए, कहाँ जा रहे हो? अरहम दुक्का पलट कर इसकी तरफ देखा। जाहिर सी बात है, अपने फ्लैट जा रहा हूँ और तुम भी अपने घर जाओ। शांति ने दोनों बाजू सीने पर बांध दिए। 2 मिनट पहले तो तुमने कहा था कि हम पार्टनर हैं और अब पार्टनर को यही लेकर जा रहे हो। अरहम ने बेजारी से सांस ली। अपने दिमाग कम इस्तेमाल करो, अभी भी हम सिर्फ पार्टनर हैं, दोस्त नहीं। जिस दिन दोस्त बने उस दिन एक ही घर में रह लेंगे। शांति हल्का से मुस्कुराई। अच्छा, तो तुम मुझे बताओगे कि दोस्ती कैसे होती है? तो वह संजीदा हो गई। वैसे मैं इसलिए कह रही हूँ कि मुझे बहुत जल्द गुमान के लोग मेरे पीछे भी होंगे। अगर मेरा अलग रही तो शायद ज्यादा देर तक जिंदा न रह सकूं। चंद में खामोश रहा, फिर बोला, चलो आ जाओ, लेकिन एक बात याद रखना, मेरे काम में मदाखलत मत करना। शाहजहां ने मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है, पार्टनर मदाखलत नहीं करूंगी। अरहम ने फौरन टोका, पार्टनर दोस्त नहीं। शाहजहां हंस पड़ी।
ہاں ہاں دوست نہیں، ویسے بھی تم جیسا بدتمیز دوست کون بنائے گا؟ ہم نے مختلف غصے سے اسے گھورا۔ چلو زیادہ مت بولو۔ دونوں ہلکی نوک جھوک کرتے ہوئے فلیٹ کی طرف روانہ ہو گئے۔ فلیٹ پہنچ گیا ارہم نے ایک کمرہ شانزے کو دیا جبکہ خود دوسرے کمرے میں چلا گیا۔ رات کچھ دیر بعد ارہم نے طلحہ کو کال کی۔ دوسری طرف داویان، طلحہ اور زرار ایک اہم فائل پر گفتگو کر رہے تھے۔ کال اسپیکر پر کر دی گئی۔ داویان: چپ نیلی۔ ارہم نے پوری ملاقات شروع سے آخر تک سنا دی۔ سب خاموشی سے سنتے رہے۔ بات ختم ہوئی تو زرار نے سنجیدگی سے کہا: شانزے سے ذرا ہوشیار رہنا، وہ عام لڑکی نہیں، بہت خطرناک ہے۔ مجھے نہیں لگتا وہ بغیر کسی مطلب کے ہماری مدد کرے گی۔ ارہم نے پرسکون لہجے میں جواب دیا: اسے رومان چاہیے اور ہمیں بھی رومان۔ جب تک ہمارا مقصد ایک ہے تب تک وہ ہماری پارٹنر ہے۔ داویان چند لمحے خاموش رہا پھر بولا: ٹھیک ہے، لیکن ایک بات یاد رکھنا، اگر اس لڑکی نے ذرا سی بھی چال چلی تو سب سے پہلا نقصان تمہارا ہوگا۔ فکر نہ کرو، میں سنبھال لوں گا۔ ارہم نے جواب دیا اور کال بند ختم کر دی۔ وہ بستر پر لیٹ گیا مگر اس کے ذہن میں بار بار شانزے کا چہرہ گھوم رہا تھا۔ آخر یہ لڑکی ہے کون اور رومان سے اس کی دشمنی کیوں ہے؟ وہ دل ہی دل میں سوچنے لگا۔ مگر ارہم کو کیا معلوم تھا کہ اس کے کمرے کے دروازے کے دوسری طرف شانزے خاموشی سے کھڑی تھی۔ اس نے ان کی پوری گفتگو سن لی تھی۔ اس کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ ابھری۔ وہ آہستہ سے بولی: تم لوگ جتنا مجھے سمجھ رہی ہو میں اس سے کئی زیادہ خطرناک ہوں۔ یہ کہہ کر وہ خاموشی سے اپنے کمرے میں چلی گئیں۔ اگلے دن طلحہ اور شانزے اسپین چلے گئے۔ کمرے کا دروازہ کھلا اور شانزے اندر داخل ہوئی۔ صفیہ نے جیسے اسے دیکھا گھبرا کر فوراً کھڑی ہو گئی۔ تم کون ہو؟ شانزے نے ایک نظر اس کی طرف دیکھا پھر بے پرواہی سے بولی: ڈرو مت، نہ میں تمہیں کھانے آئی ہوں اور نہ ہی مجھے کھانے کا شوق ہے۔ یہ کہتے ہوئے اپنا بیگ کرسی پر رکھتی ہے اور کپڑے نکالنے لگتی ہے۔ میں بس چند دن یہاں رہوں گی پھر اپنے راستے چلی جاؤں گی۔ یہ کہہ کر وہ واش روم میں چلی جاتی ہے۔ چند منٹ بعد وہ فریش ہو کر واپس آتی ہے۔ وہ دیکھتی ہے کہ صفیہ ابھی بھی اسی جگہ کھڑی ہے، اسے حیرت سے دیکھ رہی ہے۔ شانزے اس کے سامنے آ کر ہاتھ ہلاتی ہے۔ او ہیرو، کہاں کھو گئی ہو؟ صفیہ چونک جاتی ہے۔ شانزے ہنس کر بولتی ہے: قسم سے تم جیسی لڑکی میں نے پہلی بار دیکھی ہے۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ میں کوئی خلائی مخلوق نہیں ہوں۔ پھر صفیہ کے برابر میں بیٹھتے ہوئے کہتی ہے: آرام سے بیٹھ جاؤ، میں تمہیں نقصان نہیں پہنچاؤں گی۔ صفیہ آہستہ سے بیٹھ جاتی ہے۔ کچھ لمحے خاموشی رہتی ہے۔ آخرکار صفیہ ہمت دے کے پوچھتی ہے: تم کون ہو؟ شانزے نے مسکراتے ہوئے جواب دیا: نام شانزے ہے اور میں ارہم کی۔ وہ ایک لمحے کو رکی پھر خود ہی ہنس پڑی: دوست نہیں، پارٹنر ہوں۔ صفیہ خاموش ہو گئی۔ وہ دل ہی دل میں سوچنے لگی کہ شاید اب شانزے اس سے بھی اس کا تعارف پوچھے گی، مگر چند لمحے گزر گئے اور شانزے نے کوئی سوال نہ کیا۔ آخر صفیہ خود بول پڑی: تم میرے بارے میں کچھ نہیں پوچھو گی؟ شانزے نے مسکرا کر کہا: پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں، تم صفیہ اور فریال کی کزن۔ صفیہ کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ تمہیں میرا نام کیسے معلوم؟ شانزے نے بے نیازی سے جواب دیا: تمہارے بارے میں جتنا جاننا ضروری تھا میں پہلے ہی جان چکی ہوں، اس لیے زیادہ جاننے کی مجھے ضرورت نہیں۔ صفیہ خاموش ہو کر اسے دیکھنے لگی۔ شانزے نے اپنے بیگ سے ایک نوٹ بک اور قلم نکالا، کرسی پر ٹک لگا کر کچھ لکھنے لگی، جب صفیہ اب بھی حیرت سے اسی کو دیکھ رہی تھی۔ کمرے میں خاموشی تھی مگر صفیہ کے ذہن میں ایک ہی سوال گونج رہا تھا: آخر یہ شانزے ہے کون؟ شانزے کی پیدائش فرانس میں ہوئی تھی مگر اس کی اصل پہچان آج تک کسی کو معلوم نہ ہو سکی۔ اس کا ماضی ایک ہمیشہ راز رہا۔ لوگ اس کے بارے میں صرف ایک ہی بات جانتے تھے: اس کی زندگی کا صرف ایک ہی مقصد تھا اور وہ تھا رومان کو قتل کرنا۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ رومان سے اتنا نفرت کیوں کرتی ہے، نہ ہی کسی نے کبھی اس سے پوچھنے کی ہمت کی۔ شانزے ایک مشہور چور تھی، ایسی چور کہ اگر وہ کسی چیز پر ہاتھ رکھ دیتی تو مالک کو گھنٹوں بعد احساس ہوتا کہ اس کی چیز غائب ہو چکی ہے۔ اسے مہارت کی وجہ سے بڑی بڑی کمپنیوں اور طاقتور لوگ بھی خفیہ کاموں کے لیے اسے بڑی رقم دے کر ہائر کرتے تھے۔ چوری ہی اس کی روزی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ راستہ غلطی ہے لیکن اس کے پاس جینے کا کوئی اور ذریعہ نہیں تھا۔ اپنی کمائی کا بڑا حصہ وہ غریبوں اور بے سہارا لوگوں پر خرچ کر دیتی تھی مگر اس نے کبھی اس کا خرچہ نہیں کیا تھا۔
شانزہ نے اپنی پوری زندگی میں کسی کو بھی اپنے بچپن یا ماضی کے بارے میں کچھ نہیں بتایا۔ وہ جانتی تھی کہ کچھ زخم ایسے ہوتے ہیں جنہیں بار بار یاد کرنا انسان کو اندر سے توڑ دیتا ہے، اور دنیا مرہم کو زخم زیادہ دیتی ہے۔ شاید اسی لیے وہ کم کے ساتھ پتھر دل بنتی چلی گئی۔ اب نہ کسی کے آنے سے اسے خوشی ہوتی تھی، نہ کسی کے جانے سے دکھ۔ ایک ملک سے دوسرے ملک اور دوسرے سے تیسرے ملک، یہی اس کی زندگی تھی۔ وہ آتی، اپنا کام مکمل کرتی اور خاموشی سے غائب ہو جاتی۔ ہزاروں لوگ اس کی زندگی میں آئے اور چلے گئے، مگر کسی کو کبھی وہ اپنے قریب نہ آنے دیتی۔ اس کی خواہش صرف ایک تھی، وہ زندگی جینا چاہتی تھی جو اسے بچپن میں کبھی نصیب نہیں ہوئی تھی۔ وہ اس خواب کے راستے میں صرف ایک شخص کھڑا تھا، رومان۔ شام کا وقت تھا۔ شانزہ بالکونی میں کھڑی خاموشی سے سگریٹ پی رہی تھی۔ ٹھنڈی ہوا اس کے بالوں کو ہلکا ہلکا اڑا رہی تھی، جبکہ اس کی نظریں سامنے پھیلے شہر پر جمی ہوئی تھیں۔ پیچھے سے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ ارحم آ کر اس کے برابر کھڑا ہو گیا۔ تمہیں سگریٹ پینی ہے تو رات کو پیا کرو، اس طرح سب کے سامنے نہیں۔ شانزہ نے ایک کش لیا اور دھواں فضا میں چھوڑتے ہوئے بغیر اس کی طرف دیکھے بولی، میں کوئی کام چھپ چھپا کر نہیں کرتی، جو کرتی ہوں کھلے عام کرتی ہوں۔ پھر اس نے پہلی بار ارحم کی طرف دیکھا۔ اور یاد رکھنا، جو میں باہر سے ہوں وہی اندر سے بھی ہوں۔ آئندہ مجھے یہ مشورے مت دینا۔ یہ کہہ کر وہ سگریٹ بجھاتی ہے اور اندر چلی جاتی ہے۔ ارحم اس کے جاتے ہوئے وجود کو دیکھ کر آہستہ سے بڑبڑایا، اس کا تو واقعی کچھ نہیں ہو سکتا۔ رات کو زاویہ نے کھانا تیار کیا۔ کھانا میز پر لگانے کے بعد اس نے ارحم سے کہا، جاؤ صوفیہ اور شانزہ کو بلا لاؤ۔ کچھ ہی لمحوں بعد دونوں آ کر میز پر بیٹھ گئیں۔ سب خاموشی سے کھانا کھانے لگے۔ چند لمحوں بعد زرار نے خاموشی سے توڑی، شانزہ آخر تم رومان سے اتنی نفرت کیوں کرتی ہو؟ اسے زندہ کیوں چاہتی ہو؟ اس کے پیچھے ضرور کوئی وجہ ہوگی۔ شانزہ کے ہاتھ ایک لمحے کے لیے رک گئے۔ اس نے ایک نظریں اٹھا کر سیدھا زرار کو دیکھا، پھر پرسکون لہجے میں بولی، یہ جاننا تمہارا کام نہیں۔ اس نے دوبارہ ایک لقمہ اٹھایا، مگر کھانے سے پہلے ہی بولی، میں نے آج تک تم لوگوں سے یہ نہیں پوچھا کہ تم رومان کے پیچھے کیوں پڑے ہو، پھر تمہیں بھی کوئی حق نہیں کہ میرے بازی یا میرے مقصد کے بارے میں سوال کرو۔ چند لمحے خاموشی چھائی رہی، پھر شانزہ نے کہا، ہمارا صرف ایک مشترک مقصد ہے، رومان۔ جب وہ مل جائے گا تم اپنا مقصد پورا کر لینا اور میں اپنا۔ زاویہ نے سنجیدگی سے اس کی طرف دیکھا، ابھی ہم ایک ہی گروپ کا حصہ ہیں، اور اس گروپ کا لیڈر ہونے کے ناطے مجھے یہ جاننے کا پورا حق ہے کہ تم آخر چاہتی کیا ہو۔ شانزہ نے آہستہ سے چمچ میز پر رکھا، کرسی سے کھڑی ہوئی اور سرد لہجے میں بولی، ہمارے درمیان ایسی کوئی ڈیل نہیں ہوئی تھی۔ وہ ایک لمحہ رکی، پھر زاویہ کی آنکھیں میں دیکھ کر بولی، ڈیل صرف ایک تھی رومان، مجھے زندہ چاہیے بس۔ یہ کہہ کر وہ خاموشی سے میز سے چھوڑ کر اپنے کمرے کی طرف چلتی، جبکہ باقی سب خاموش بیٹھے اسے جاتے ہوئے دیکھتے رہے۔ رات تو کافی گزر چکی تھی، سب اپنے اپنے کمروں میں جا چکے تھے۔ زاویہ خاموشی سے بالکونی میں کھڑا تھا، اس کے ہاتھوں میں ایک پرانی تصویر تھی۔ وہ تصویر کو خاموش نظروں سے دیکھ رہا تھا، جسے برسوں پرانی یادوں میں کھو گیا ہو۔ اتنے میں پیچھے سے قدموں کی ہلکی سی آہٹ سنائی دی۔ شانزہ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی اس بالکونی میں آ گئی۔ زاویہ نے جیسے اسے دیکھا فوراً تصویر واپس جیب میں رکھنے لگا۔ شانزہ نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ پوچھا، کیا میں نے تمہیں ڈرا دیا؟ زاویہ نے بے تاثر لہجے میں جواب دیا، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ شانزہ لیگنگ کے ساتھ ٹیک لگا کر کھڑی، نیند نہیں آ رہی، سوچا تھوڑی ہوا کھا لوں۔ چند لمحے خاموشی رہی، پھر اس کی نظر زاویہ کی جیب پر گئی۔ یہ جس عورت کی تصویر تھی، تم اسے جانتے ہو؟ زاویہ ایک لمحے کے لیے خاموش رہا، پھر جیب پر ہاتھ رکھتے ہوئے ہلکا سا مسکرایا، ہاں بہت خاص رشتہ ہے اس سے۔ وہ چند لمحے رکا، پھر بولا، لیکن وہ رشتہ میں کسی کو نہیں بتا سکتا۔ شانزہ نے معنی خیز مسکراہٹ کے ساتھ کہا، ٹھیک ہے مت بتاؤ، لیکن ایک بات یاد رکھنا، میں اس عورت کو جانتی ہوں۔ زاویہ کی نظریں فوراً اس پر جم گئیں۔ کیا مطلب؟ شانزہ نے کندھے اچکائے، شاید میں تمہاری مدد بھی کر سکتی ہوں۔ زاویہ نے غور سے اسے دیکھا، وہ آسانی سے کسی پر یقین کرنے والوں میں سے نہیں تھا۔ اگر تم جانتی تھی تو پہلے کیوں نہیں بتایا؟ شانزہ نے پرسکون لہجے میں جواب دیا، مجھے لوگوں کی ذاتی زندگی میں مداخلت کرنے کی عادت نہیں۔ پھر وہ سیدھی ہو کر کھڑی ہوئی، لیکن اگر تم چاہو تو ایک ڈیل کر سکتے ہیں۔ زاویہ نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا،
کیسی ڈیل؟ شاہزادہ ہلکا سا مسکرائی۔ تمہیں اس عورت کے بارے میں معلومات چاہیے اور مجھے تم سے ایک چیز چاہیے۔ وہ آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، دنیا لین دین پر چلتی ہے زاویان، صرف دیتے رہنے والے لوگ اکثر خالی ہاتھ رہ جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، کیا چاہیے تمہیں؟ شاہزادے نے بلا جھجک جواب دیا۔ مجھے دبئی کا ویزا چاہیے۔ زاویان نے حیرت سے اسے دیکھا۔ صرف ویزا؟ ہاں، اگر تم چاہتے ہو کہ میں تمہیں اس عورت تک پہنچنے کا راستہ بتاؤں تو مجھے دبئی کا ویزا دلوانا ہوگا، ورنہ پھر اسے خود ہی ڈھونڈتے رہنا۔ زاویہ نے کچھ لمحے خاموش رہ کر کہا، مجھے وہ عورت ہر حال میں زندہ چاہیے۔ جاری ہے۔